अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मुश्ताक कमर। जिगर की बीमारियां जैसे कि फैटी लीवर, जिगर ने काम करना छोड़ दिया या जिगर के अंदर ट्यूमर पैदा हो गए, जिगर का कैंसर या जिगर की सलाहियत में, खून बनाने की सलाहियत में कमी मुतवक्के हो गई, या जिगर आपका सिकुड़ गया, जिगर बढ़ गया, तिल्ली बढ़ गई, इन तमाम तर चीज़ों के असबाब क्या हैं, इलाज क्या है, अलामतें कौन कौन सी हैं, आज इसके ऊपर इंशाल्लाह तफसील से बात होगी। और इसका जो आज मैं आपको इलाज बताऊंगा ये एक बहुत कामिल इलाज है, और अगर ये आपने इलाज कर लिया इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, ये कैंसर जैसे जो जिगर की कैंसर होती है, जिगर के कैंसर जैसे मूजी मर्ज़ को भी ख़त्म कर देता है। अल्लाह के हुक्म से जिगर के कैंसर को भी ये इलाज ख़त्म कर देता है। अब आते हैं इसकी अलामात की तरफ कि इसकी अलामात क्या क्या हो सकती हैं। इसकी अगर अलामात की तरफ आते हैं, इसकी अलामात में सबसे जो पहली अलामत होती है, आपका पेशाब पखाना पीला जर्द आएगा, जलन के साथ आएगा, बुखार आपको होना शुरू हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता वो बुखार कुछ दिनों में बढ़ जाएगा, फिर ख़ुद भी ख़त्म हो जाएगा। फिर उसके अलावा जैसे आपके हाथ पाँव में सूजन या पेट में दर्द, पेट का फूल जाना, या आपके जिस्म के ऊपर सुर्ख माइल धब्बे पड़ जाना, ये बाज़ पेशेंटों को होता है, बाज़ को नहीं भी होता। फिर उसके अलावा आपके मुंह का जायका तब्दील हो जाता है, आपके जिस्म में थकावट महसूस होती है, आपके जोड़ों में सूजन पैदा हो जाती है, स्पेशली आपके टांगों में, घुटनों में सूजन पैदा हो जाती है। ये जिगर की बीमारी की अलामत होती है। अब इसकी अगर ये अलामतें हैं तो इसकी वजूहात क्या हैं। अगर इसकी वजूहात की तरफ आते हैं तो इसकी वजूहात जो मैं आपको बता रहा हूँ ये नेचुरोपैथी में, इसकी हमारे पास जो वजूहात होती है, आप एलोपैथिक में चले जाएं, आप होम्योपैथिक में चले जाएं, नेचुरोपैथी में चले जाएं, तिब में चले जाएं, आपको इसकी अलामतें जो हैं वो भी यही सेम होंगी, और उसके अलावा जो वजूहात है, असबाब है, रीज़न है, वो भी यही सेम होगा। अब इसके कॉजेज़ में आते हैं तो इसमें ये याद रख लीजिए कि आपकी नामुनासिब खुराक ये इसका सबसे बड़ा सबब है जिगर की बीमारियों का। अगर आप मुनासिब खुराक खाएं तो कभी भी आपको जिगर की बीमारी पैदा नहीं हो सकती। सेकेंडली ये है कि ये जो जिगर की आपको बीमारी लगी है, इसकी जो पीछे जो सबब है वो सबब एक तो नामुनासिब खुराक है। अब वो नामुनासिब खुराक के साथ साथ और क्या असबाब है। जब आप खाना खाते हैं, थोड़ा समझने की ज़रूरत है यहाँ पर, जब आप खाना खाते हैं तो खाना आपने एक निवाला लिया, बड़ा निवाला लिया, बड़ा निवाला लेकर आपने मुंह में डाला। अब वो मुंह में आपने चबाया कम, सटका ज़्यादा। जब आपने कम चबाया, ज़्यादा सटक लिया नीचे, तो आपका जो पेट है, इस पेट को दांतों का काम करना पड़ता है। अब उस कंडीशन में क्या होता है कि ये आपका मादा कमज़ोर हो जाता है, वीक हो जाता है। फिर इसने जो ये आगे इसका डाइजेशन है, क्योंकि हर इंसान के जिस्म में 4 डाइजेशन होते हैं, तो इसकी तफसील में मैं ज़्यादा नहीं जाना चाहता, मैं आपको मुख्तसरन बता रहा हूँ और आसान सादा अल्फाज में, कि ये जो 4 डाइजेशन होते हैं। पहला डाइजेशन जो आपका हुआ आपके मैदे से, सेकंड जो आपका डाइजेशन है वो आपके जिगर ने लिया। अब आपके जो जिगर ने डाइजेशन लिया उसको तो वही मोटी खुराक मिली, जो आपने सटक लिया, आपके मादे ने भी काम कर दिया लेकिन वो भी कम किया। फिर आगे जो खुराक गई वो भी आपकी खुराक मोटी गई। अब जाहिर सी बात है, जिगर ने आपके खून बनाना होता है, वो आपकी जो मोटी खुराक है उसके अंदर कोई दांत नहीं लगे हुए कि वो आपकी मोटी खुराक को भी हज़म करे। फिर इसी कंडीशन में ये आपका जिगर आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। जब ये आपका जिगर आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होना शुरू होता है तो इसके अंदर फैट भी आ जाएगा, ये सिकुड़ना भी शुरू कर देगा, ये बढ़ना भी शुरू कर देगा, इसके अंदर ट्यूमर भी पैदा हो जाएंगे, इसके अंदर कैंसर भी पैदा हो जाएगा, ये अपनी सलाहियत में भी कमी कर देगा, जो आपकी खून बनाने की सलाहियत है उसमें भी कमी आ जाएगी। अब इन तमाम तर चीज़ों का इलाज अगर हम देखते हैं तो वो इलाज क्या है। आप बीमार खुराक से हुए हैं तो इलाज भी खुराक से ही करें, तो वो सबसे ज़्यादा बेहतरीन इलाज होगा जो आप खुराक से इलाज करेंगे। अब इसमें आपने करना क्या है। एक तो सबसे जो पहली चीज़ है, आपके जिगर को ग्रीन ब्लड की ज़रूरत है। अब ये ग्रीन ब्लड क्या होता है। ग्रीन ब्लड होता है हरी पत्तियों का रस, ये है ग्रीन ब्लड। इसको दुनिया में ग्रीन ब्लड के नाम से जाना जाता है कि ग्रीन ब्लड एलोपैथी में भी और होम्योपैथी में भी, तिब में भी, नेचुरोपैथी में भी, हर जगह आपको ये ग्रीन ब्लड की ज़रूरत पड़ती है।
اب یہ جو گرین بلڈ ہے، یہ ہری پتیاں، یہ کون کون سی ہیں؟ اس میں ہری پتیوں میں پالک بھی آتی ہے، لیکن آپ کو یہاں پالک استعمال نہیں کرنی۔ پالک کے بجائے آپ نے یہاں مولی کے پتے، گاجر کے پتے، گوبھی کے پتے، سلاد پتا، پودینہ، دھنیا، یہ چیزیں لینی ہے آپ نے تھوڑی تھوڑی لے کر، اس کے اندر 1 انچ ادرک کا ٹکڑا اور 2 لہسن کے جوے یہ آپ نے ڈالنے ہیں۔ یہ 1 گلاس پانی کے ساتھ مکسی میں ڈال کر اور اس کو مکس کر کے اس کا جو جوس بنے گا، یہ جوس آپ نے روزانہ پینا ہے، 2 بار، روزانہ 2 بار یہ آپ نے جوس پینا ہے، صبح اور شام، اور کوشش کریں کہ یہ خالی پیٹ پیئے۔ سیکنڈلی جو اس کا علاج، اب اگر آپ اس کا علاج کرنا چاہتے ہیں اور ڈاکٹروں کے خرچوں سے بچنا چاہتے ہیں، آپ وقت بھی بچانا چاہتے ہیں اپنا، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی کو اور کو بھی پریشان نہ کریں، تو اس کے لیے آپ اپنی خوراک تبدیل کریں۔ اب خوراک جو آپ نے تبدیل کرنی ہے وہ کون سی خوراک کھانی ہے؟ ایک تو آپ نے یہ پیزا، برگر، بروسٹ، ان چیزوں سے ایوائڈ کرنا ہے اور مکمل پرہیز کرنا ہے، یہ آپ کے لیے زہر قاتل ہے۔ سیکنڈلی آپ نے 80% آپ نے الکلائن فوڈ لینا ہے اور 20% آپ نے ایسیڈک فوڈ لینا ہے۔ اب الکلائن فوڈ کی جو بات آتی ہے، یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں اور بار بار بتا چکا ہوں۔ الکلائن فوڈ وہ ہے کہ جو آپ کو اللہ کی طرف سے پکا پکایا کھانا ملتا ہے۔ اب یہ اللہ کی طرف سے جو پکا پکایا کھانا ہے وہ کون سا ہے؟ اس میں کچی کھانے والی سبزیاں یا پھل فروٹ۔ یہ پھل فروٹ میں جیسے کہ سیب ہو گیا، آم، انار، کیلا، پپیتا، یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں، یہ اسٹرابری وغیرہ، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو پکا پکایا کھانا ہے آپ کے لیے۔ کھجورے وغیرہ یہ پکا پکایا کھانا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جیسے کہ کچی کھانے والی سبزیاں، مولی، گاجر، اس کے علاوہ شلجم، پیاز، بند گوبھی، یہ کچی کھانے والی سبزیاں ہیں۔ تو اس طرح کی چکندر، یہ کچی کھانے والی سبزیاں آپ زیادہ ان پر انحصار کریں اور پھلوں پر انحصار زیادہ کریں۔ جب آپ ان پر زیادہ انحصار کریں گے، جیسے کہ آپ نے ناشتے میں اور دوپہر میں یہ 2 ٹائم جو ہے آپ نے یہ کھانا کھایا، ایک ٹائم اگر آپ گھر کا بنا ہوا کھانا بھی کھا لیتے ہیں تو وہ گھر کا بنا ہوا کھانا بھی جو ہے اس میں کون کون سی چیزیں آپ کھائیں گے؟ اس میں کدو، شلجم، یہ والی سبزیاں کھائیں گے آپ، کدو اور شلجم، کدو، شلجم، لوکی، یہ سبزیاں آپ نے اس میں رات میں کھانی ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی آپ نے کچھ نہیں کھانا۔ ہاں، بکرے کا گوشت آپ کھا سکتے ہیں، اگر کھانا چاہیں تو بکرے کا گوشت کھا سکتے ہیں، ادروائز کچھ اور آپ نے نہیں کھانا۔ تو یہ 1 ہفتہ آپ علاج کریں۔ آپ 1 ہفتہ علاج سے پہلے آپ نے اپنے ٹیسٹ کروا لینے۔ ٹیسٹ کروانے کے بعد جو آپ نے یہ 1 ہفتہ علاج کیا، 1 ہفتے کے بعد جا کر آپ اپنے ٹیسٹ کروا لیجئے اور دیکھ لیجئے کہ میں پہلے 1 ہفتہ پہلے میری کیا کنڈیشن تھی، 1 ہفتے کے بعد میری کیا کنڈیشن ہے۔ یہ آپ کو رپورٹس، جو آپ کی ٹیسٹ رپورٹیں آئیں گی اس میں آپ کو پتہ چلے گا۔ سیکنڈلی آپ کو خود کو پتہ چلے گا کہ میں پہلے کیا تھا اور اب کیا ہوں۔ 1 ہفتہ پہلے جو میری یہ بیماریاں چل رہی تھیں، جو لیور ڈیزیز تھیں، اس میں کتنا فرق آیا ہے۔ 1 ہفتے کے لیے صرف آپ نے یہ علاج کرنا ہے۔ سیکنڈلی اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے؟ مٹی، یہ بہت ایک عجیب علاج نہیں ہو گیا؟ مٹی کے ساتھ علاج، جی ہاں، مٹی کے ساتھ علاج۔ اب یہ مٹی کے ساتھ علاج کیا ہے؟ آپ نے زمین کی نرم مٹی لی، اس کو آپ نے اس میں سے کنکر وغیرہ چھان کر اس کو باریک کر کے چھان لیا آپ نے، اور اس کو بھگو دیا 12 گھنٹے پہلے۔ 12 گھنٹے پہلے بھگونے کے بعد یہ جو میں آپ کو علاج بتا رہا ہوں، یقین مانے کہ پیٹ کا کوئی بھی مرض ہو، چاہے اس میں قبض ہی کیوں نہ ہو، قبض سب سے بڑی بیماری ہوتی ہے قبض، اور یہ جگر کی بیماریوں میں قبض تو لازم ہوتا ہے، کیونکہ یہ جگر کا قبض ہے نا۔ جگر کے قبض ہوا ہے تو آپ کا جگر یا تو فیٹی ہو گیا، یا سکڑ گیا، یا آپ کے جگر کے اندر کینسر پیدا ہو گیا، جگر کے امراض پیدا ہو گئے۔ اب یہ قبض بھی جو ہے یہ اس مٹی سے ختم ہو جاتا ہے۔ وہ کیسے؟ آپ نے 12 گھنٹے پہلے مٹی کو بھگو کے رکھا، بھگو کے رکھنے کے بعد آپ نے یہ مٹی صبح اٹھے، اس کو گوندا آٹے کی طرح، لیکن نرم ہونی چاہیے، سخت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ گوند کر آٹے کی طرح یعنی کہ نرم کر کے پھر اس کو آپ نے پیٹ پر لگا دیا۔ اب یہ جو پیٹ پر آپ نے لگانا ہے، یہ نلوں تک آپ نے نیچے لگانا ہے پیٹ پر،
یہ چھاتی کے نیچے سے ڈلوں تک آپ نے پورے پیٹ کو کور کرنا ہے اس مٹی کے ساتھ۔ یہ تے جو ہوگی یہ کم سے کم بھی آدھا انچ موٹی تے ہونی چاہیے، آدھا انچ موٹی تے ہونی چاہیے اس کی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ 10-15 منٹ رکھی رہے، اس کے بعد یہ نیچے سے گرم ہو جائے گی، بہت زیادہ ہیٹ اپ ہو جائے گی، اس کو پلٹ دیں، اوپر والا حصہ نیچے کر دیں، نیچے والا حصہ اوپر کر دیں۔ اسی طرح یہ نیچے والا حصہ بھی جب گرم ہو جائے آپ اتار کر رکھ دیں۔ پھر اسی مٹی کو آپ دوبارہ بھی استعمال شام میں کر سکتے ہیں۔ اس طرح 2 بار یہ دن میں استعمال کریں۔ جگر کا کوئی بھی مسئلہ ہو، چاہے وہ جگر کا کینسر ہی کیوں نہ ہو، یہ صرف جو میں نے آپ کو سادہ سے علاج بتائے ہیں، جو بہت سادہ سے علاج میں نے آپ کو بتایا، مفت کے علاج بتائے ہیں، آپ نے یہ علاج کرنا ہے۔ کوئی اور ادویات نہ کھائیں، آپ صرف یہ علاج کر کے 1 ہفتہ صرف اس علاج کو آزما کر دیکھ لیجئے۔ میں شرطیہ کہہ رہا ہوں، شفا اللہ نے دینی ہے، میں نے نہیں دینی، نہ دوا نے شفا دینی ہے، نہ میرے نسخوں نے شفا دینی ہے، اللہ نے شفا دینی ہے۔ لیکن میں شرطیہ کہہ رہا ہوں کہ یہ علاج وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو علاج برسوں سے ہمارے بڑے بوڑھوں کا آزمودہ علاج، اور میں نے ہزاروں لوگوں کو یہ علاج بتایا جس سے اللہ کے حکم سے ہزاروں لوگ شفا یاب ہوئے۔ تو یہ آپ علاج کریں، اور یہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہے۔ اس صدقہ جاریہ کو جتنا ہو سکے ان مستحق لوگوں تک پہنچائیں جو ان مرض میں مبتلا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی دعا آپ کے اور میرے کسی کام آ جائے۔ السلام علیکم۔